बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाज़रीन, टीवी टॉक शोज़ हों या कौमी असम्बली का इजलास हो, आजकल शाहिद खाकान अब्बासी साहब हर तरफ खूब गरज रहे हैं और बरस रहे हैं। चुनांचे सोशल मीडिया पे भी एक हैशटैग चल रहा है कि नवाज शरीफ का शेर शाहिद खाकान अब्बासी। गोया नून लीग के नज़दीक और नून लीग की नज़रों में और उनके ज़ुअमा के नज़रों में हर तरफ जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब का ही चर्चा और चर्चा ही है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना दो तीन किताबों से चंद एक दो ऐसे हवाला जात आप लोगों के सामने पेश करूं कि ख़ुद नवाज शरीफ साहब शेर कैसे बने और दूसरे जो नवाज शरीफ का शेर शाहिद खाकान अब्बासी जिनको कहा जा रहा है, वो शेर तक का सफ़र उनका रहा कैसे है, यानी किस कदर खुशामद और चापलूसी करके वो इस शेर के मकाम तक पहुँचे हैं। चुनांचे दो तीन किताबें हैं, उनके हवाला जात और उनके नाम मैं फिर एंड पे आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन पहले एक वाक़या सुन लें। और ये वाक़या इबरतनाक भी है और इबरतनाक भी और पाकिस्तान के पॉलिटिक्स का मजहर भी है कि कैसे अपने जो सियासी रहनुमा है उनकी खुशामद करके चापलूसियाँ करके एक इंसान एक बड़े मकाम तक जा पहुंचता है, यानी कि एक प्रोमिनेंट पोजीशन अपनी पार्टी में हासिल करता है। तो इससे हमारी जहनी और पॉलिटिकल कल्चर की जो पसमानदगी है वो बिल्कुल वाज़ेह और रिफ्लेक्ट होके हमारे सामने आती है। खैर, ये एक किताब है दो तीन, तो उसमें थोड़ा सा तफसील से मैं आप लोगों की खिदमत में ये किस्सा पेश करता हूँ। एक तो ये होगा कि आप लोगों को ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह पाकिस्तान के सरकारी ख़जाने का, सरकारी वसाइल का, टैक्स पेयर्स के पैसों का इस्तेमाल होता रहा, और दूसरा ये कि कैसे खुशामद और चापलूसी करके आला मकाम एक पार्टी में और सियासी रहनुमा की नज़र में हासिल किया जाता है। अच्छा, नवाज शरीफ साहब अपने दौरे हुकूमत में अंदरून व बैरून मुल्क खुसूसी बोइंग तैयारे पे सफ़र करते थे, और जब उन्होंने एटमी धमाका किया तो उस मौके पर कौम से वादा किया था कि वो इस तैयारे को वापस कर देंगे, मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया। अच्छा, यानी कि वो खुसूसी बोइंग तैयारे पे सफ़र करते थे और एटमी धमाकों के वक्त उन्होंने कौम से वादा भी किया था कि किफ़ायत शारी के तहत मैं वो वापस कर दूंगा, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। इससे कबल मोइन कुरैशी साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में वज़ीर-ए-आज़म के लिए ख़रीदे गए बोइंग तैयारे को फिर PIA के हवाले कर दिया। यानी कि नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में बोइंग तैयारा खुसूसी तौर पे वज़ीर-ए-आज़म के लिए ख़रीदा गया, लेकिन मोइन कुरैशी साहब ने वो PIA को वापस कर दिया था जब मोइन कुरैशी साहब वज़ीर-ए-आज़म बने थे कि मैंने इस खुसूसी बोइंग तैयारे में बहैसियत वज़ीर-ए-आज़म सफ़र नहीं करना। और इससे भी कबल 20 मई 1993 को निगरान वज़ीर-ए-आज़म का ओहदा संभालने के बाद बल्ख शेर मज़ारी ने उसे, यानी कि खुसूसी बोइंग तैयारे को, ये कहकर एयरलाइन के हवाले कर दिया था कि ये एक सफ़ेद हाथी है। ठीक है, अब यानी कि दोनों वज़ीर-ए-आज़म ने, मोइन कुरैशी ने और बल्ख शेर मज़ारी ने, जो बोइंग तैयारा है खुसूसी वो इस्तेमाल करने से इनकार कर दिया था, और ये बोइंग तैयारा नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में ही खुसूसी तौर पर वज़ीर-ए-आज़म के लिए लिया गया था। खैर, सुप्रीम कोर्ट से अपनी बहाली के बाद नवाज शरीफ साहब जब सुप्रीम कोर्ट से बहाल होते हैं, नवाज शरीफ ने ये तैयारा दोबारा वापस ले लिया। अच्छा, फिर जब बेनज़ीर हुकूमत के ख़ात्मे के बाद फ़ारूक लगारी के दौर में नवाज शरीफ दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बने तो उन्होंने फिर से अपने लिए तैयारा हासिल कर लिया। हालांकि उन्होंने एटमी धमाकों के मौके पर कौम से वादा भी किया कि वो आप सादा ज़िंदगी इख्तियार करेंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। ये एक पूरा तसलसल है, 2-3 मिनट का है तकरीबन। लेकिन PIA के तैयारे को वापस करने के बजाय नवाज शरीफ साहब ने क्या किया, इसकी तज़यीन व आराइश पर $18 लाख यानी आज के तकरीबन 15.5 करोड़ रुपए पाकिस्तानी खर्च कर डाले। अच्छा, जिससे तैयारा एक फ़िज़ाई महल में तब्दील हो गया। अब ये एक फ़िज़ाई महल में उन्होंने अपने ही तैयारे को, जो दो वज़ीर-ए-आज़म वापस कर चुके थे, और उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म साहब नवाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट से बहाल होते हैं और 15.5 करोड़ तकरीबन पाकिस्तानी, यानी कि $18 लाख जो आज के हिसाब से वो बता रहे, वो कर लेते हैं और फ़िज़ाई महल में तब्दील हो जाता है।
اور دوران سفر مغلیہ حکمران کی مانند بادشاہ اور اس کے دربانوں کے لیے خصوصی پکوان پکوائے جاتے ہیں. یعنی ایک فضائی محل میں یہ تبدیل ہو گیا. اب بات کرتے ہیں نواز شریف صاحب کے جو شعر ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب، وہ اس طیارے میں نواز شریف صاحب کے لیے انہوں نے کون کون سے خصوصی انتظامات کیے تھے. اب اس پہ نظر رکھیں. سابق چیئرمین PIA، ٹھیک ہے، اور موجودہ نجی پاکستان ایئر لائن کے مالک شاہد خاقان عباسی نے ایک ایسے باورچی، ایک خصوصی طور پہ نواز شریف صاحب کے لیے اس طیارے میں ایک خصوصی باورچی رکھا ہوا تھا جو گجریلے کی طرح ایک خاص قسم کا کھانا، ایک خاص قسم جو گجریلے کی طرح ایک خاص قسم تیار کر سکتا تھا. یہ اس وقت چیئرمین PIA تھے شاہد خاقان عباسی صاحب. جو کیوں تیار کر سکتا تھا؟ جو نواز شریف کو کیونکہ وہ بہت پسند تھا. اس سے بھی آگے بڑھیں. جہاز کے مسافروں کو دوران سفر لسی اور بادام والا دودھ، اور خاص کر نواز شریف صاحب کو چاندی کے گلاسوں میں خاص انداز میں پیش کیا جاتا، اور یہ کام ان کی پسندیدہ فضائی میزبانوں کے ذریعے ہی سر انجام دیا جاتا. یعنی نواز شریف صاحب کو آپ خود سوچیں کہ بادام والا دودھ چاندی کے گلاسوں میں پیش کیا جاتا تھا. اور یہ احکامات کس کے تھے؟ جو موجودہ نواز شریف صاحب کے شعر ہے شاہد خاقان عباسی کے. اچھا سجاد شاہ جو کہ نواز شریف کے بچپنے کے دوست ہیں، ہمیشہ ہر ہی سفر میں نواز شریف کے ساتھ رہتے تھے. نواز شریف اپنے بیرون ملک دوروں میں بھی عجیب و غریب خواہشات کا اظہار کرتے رہتے تھے. ظاہر ہے وہ چیئرمین PIA اور وہ سارے جو اپنے پارٹی کے ہیں، جو آج کل نواز شریف صاحب کے شعر ہیں، تو وہ ان کی خواہشات پوری کرتے تھے. ایک بار چین کے سفر کے دوران PIA کو حکم دیا گیا کہ میرے آرام کے لیے ایئر بس میں ایک چارپائی لگائی جائے. ٹھیک ہے، تو متعلقہ حکام نے تھوڑا سا پسو پیش کیا کہ سر یہ کیسے ہو سکتا ہے، مہربانی فرمائے. تو مطلب چارپائی اور ایئر بس میں آپ لوگ مانگ رہے ہیں. تو پھر چلو پھر ان کے پسو پیش کے بعد کہا کہ چلو ایئر بس کی چھوٹی نشست کی جگہ جمبو جیٹ والی بڑی نشست لگا دی جائے. اب یہ وہ بھی ہوا ان کے لیے. اب ان کتابوں کے نام ہیں ناظرین: رائے وینٹ سازش، مصنف رائے اسد کرل خان، اور بے نظیر حکومت کا عروج و زوال، مصنف پروفیسر غفور احمد. اور ایک کتاب ہے جناب شریف خاندان نے پاکستان کس طرح لوٹا، سید عبید مجتبیٰ. یہ 3 کتابوں سے پڑھ کے یہ اسکرپٹ میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کیا ہے، اور اس کے بعد اب آپ خود اندازہ لگا لیں. لیکن ایک بات ضرور سوچنے والی ہے. اب یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ کیسے جب ہم کہتے ہیں نا کہ وفادار مختلف محکموں میں بڑے عہدوں پہ کیوں لگائے جاتے ہیں، وہ اس لیے لگائے جاتے ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا کہ خواہشات کا اظہار کر دیا جاتا ہے کہ ہوائی جہاز میں بھی مجھے چارپائی لے کے دیں، چاندی کے برتنوں میں جو ہے نا بادام والا دودھ مجھے پیش کریں، گجریلے کی طرح خاص قسم تیار کر کے ہمیں دیں. تو یہ اس لیے وفادار اور حمایتی ہر جگہ تعینات کیے جاتے ہیں، جو کہ بعد میں شیر کا لقب پا لیتے ہیں. تو اس لیے جو سیاستدان ہوتے ہیں وہ اپنے اختیارات میں جب وہ حکومت میں آتے ہیں، اقتدار میں آتے ہیں، تو ہمیشہ سب سے پہلے جو حکمران ہوتا ہے، جو فیئر حکمران نہیں ہوگا، وہ سب سے پہلے کام یہی کرے گا کہ وہ اپنے اختیارات میں اضافہ کرے گا. وہ اختیارات میں اضافہ اس لیے کرے گا کہ وہ بڑے بڑے محکموں میں، خاص محکموں میں اپنے خاص جو وفادار اور حمایتی ہیں ان کو لگایا جا سکے. اس کے بعد ان وفادار اور حمایتیوں کو کرپٹ اور بدعنوان بنانے کے لیے ان کے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں، تاکہ وہ بدعنوانی میں ملوث ہوں گے تو ان محکموں کے ذریعے وہ مختلف ٹھیکوں میں، مختلف منصوبوں میں کرپشن کریں گے، اور اس کی جو کمیشن میں حصہ داری ہوگی، جو حکمران ہوگا جس نے ان کو تعینات کیا ہوگا، ان کی بھی حصہ داری ہوتی ہے. اس لیے مختلف محکموں میں جو ہے نا اپنے وفاداروں کو لگانے کے بعد انہیں کرپٹ اور بدعنوان کرنے کے لیے جو ہے مختلف مواقع بھی فراہم کیے جاتے ہیں. یہ بھی ایک پورا فلسفہ ہے جو لکھا جا چکا ہے، پوری سیاسی تاریخ ہے اور پوری سماجی تاریخ ہے، اور اتنا لٹریچر اس کے اوپر یقین کیجیے گا لکھا جا چکا ہے
لیکن یہ ایک چھوٹی سی مثال تھی کہ کیسے صاحب کا دور حکومت میں 2 وزیر اعظم ریجیکٹ کر دیتے ہیں ایک طیارے کو، لیکن نواز شریف صاحب جب سپریم کورٹ سے بحال ہوتے ہیں اس کے بعد پھر وہ طیارہ بھی واپس لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد اپنے چیئرمین PIA کے ذریعے مختلف فرمائشیں بھی کرتے ہیں۔ یہ خیر اس موضوع پہ مزید بھی میں آپ لوگوں سے بات کرتا رہوں گا ناظرین، لیکن فی الحال میں نے جو ریلیونٹ تھا کہ آج کل شاید حکام بازی صاحب بہت زیادہ مطلب گرج رہے ہیں، برس رہے ہیں، اور یہ پریٹینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے مطلب ان لوگوں نے ایک اصول پہ مبنی شفاف سیاست کو اس ملک میں فروغ دیا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو سب لوگوں نے ماضی میں بھی غلطیاں کی ہیں، میں یہ تانے وغیرہ کسی کو نہیں دیتا، لیکن غلطیاں سب نے کی ہے، لیکن ایک کسی آج کل کے سیاستدانوں کی محض غلطیاں پکڑ کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرنا کہ ہم لوگ تو بالکل برٹش طرز پہ، UK کے طرز پہ سیاست کر رہے تھے، اصول پہ مبنی سیاست کر رہے تھے، اور آپ لوگ ہی سب غلط کام کر رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہے ناظرین۔ تو یہ جسٹ ایک واقعہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا تھا ناظرین۔ آج کے لیے میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے، آپ سے ملاقات رہے گی، آپ لوگوں کی خدمت میں مزید گزارشات میں پیش کرتا رہوں گا۔ آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر و پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔